नाजरीन आदाब। मौरख़ा 10 मार्च 2023 मुताबिक 17 शाबान मुअज़्ज़म 1444 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। मरकजी तहकीकाती एजेंसी यानी ईडी ने जुमेरात को साबिक नायब वज़ीर आला मनीष सिसोदिया को 2021-22 के लिए दिल्ली हुकूमत की नई एक्साइज पॉलिसी में मुबैना बदउनवानी और बेज़ाब्तगियों के इल्ज़ाम में अदालती हिरासत में गिरफ्तार कर लिया। पूछगछ के बाद उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के कानून के तहत गिरफ्तार किया गया। CBI के जरिए गिरफ्तार मिस्टर सिसोदिया को जुमे के रोज जमानत के लिए अदालत में पेश होना था। अब कल अगर उन्हें CBI केस में जमानत मिल जाती है तो ईडी मजीद पूछगछ के लिए उन्हें अपनी तहवील में लेने की दरख्वास्त अदालत में दे सकती है। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के उनके हम मनसब कल नई दिल्ली में बाहमी बातचीत करेंगे। उम्मीद है कि दोनों रहनुमा दो तरफा जामे कलीदी साझेदारी को मजीद फरोग देने के लिए मुख्तलिफ मामलात पर तबादले ख्याल करेंगे। ऑस्ट्रेलिया के वजीर आज़म भारत के 4 दिन के दौरे पर आए हुए हैं। दिल्ली में अपने क़याम के दौरान वो सदर जमहूरिया हिंद से भी मुलाकात करेंगे। वजीर खारजा डॉक्टर S जयशंकर भी उनसे मिलने जाएंगे। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के वजीर आज़म ने अहमदाबाद में आज दोस्ती के हॉल ऑफ फेम का इफ्तिताह किया, जिसमें भारत ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट मुकाबलों की दरख्शां तारीख का मुजाहरा किया गया है। दिल्ली के साबिक वजीर आला मनीष सिसोदिया ने गिरफ्तारी के बाद जेल से एक खत लिखा है। उन्होंने खत में लिखा कि बीजेपी लोगों को जेल में डालने की सियासत करती है। जेल भेजना आसान है लेकिन बच्चों को पढ़ाना बहुत मुश्किल है। उन्होंने लिखा कि कौम जेल भेजने से नहीं बल्कि तालीम से तरक्की करेगी। सियासी मुखालिफिन को जेलों में डालना बच्चों को मेयारी तालीम देने से कहीं ज्यादा आसान है। मनीष सिसोदिया के इस खत को दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट करके शेयर किया है। मनीष सिसोदिया ने लिखा कि तालीम की सियासत कोई आसान काम नहीं है और यकीनी तौर पर सियासी कामयाबी का नुस्खा नहीं है। आज बीजेपी के दौरे हुकूमत में जेल की सियासत जीती जा सकती है लेकिन मुस्तकबिल तालीम की सियासत का ही है। अमेरिका की एक खुफिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि हिंदुस्तान और चीन की सरहद दोनों ममालिक की फौजी तौसीए के बाइस जंग का खतरा बढ़ रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक LOC के मुतनाज़ा हिस्से पर हिंदुस्तान और चीन की बढ़ती हुई अस्करी सरगर्मियां दोनों एटमी ममालिक के दरमियान मुसल्लह तसादुम का खतरा बढ़ा रही हैं। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि इससे अमरीकी शहरियों और मफादात को बराह रास्त खतरा भी लाहिक हो सकता है। ऐसे में इस मामले में अमरीकी मुदाखलत जरूरी हो जाती है। रिपोर्ट में कहा गया है कि हिंदुस्तान और चीन के दरमियान पिछली झड़पों ने साबित कर दिया है कि LAC पर जारी कशीदगी बहुत तेजी से बढ़ सकती है। बिहार के जिला छपरा में बीफ फरोख्त करने के इल्जाम में एक नौजवान की बेरहमाना पिटाई का मामला सामने आया है। जख्मी हालत में नौजवान को अस्पताल में दाखिल कराया गया था लेकिन इलाज के दौरान उसकी मौत वाक़ हो गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक नौजवान की शिनाख्त नसीम कुरैशी की शक्ल में की गई है। इस मामले में पुलिस ने 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार किया है जिसमें एक सरपंच भी है। बताया जाता है कि वाक़या रसूलपुर थाना हल्के के योगिया गाँव का है, जहाँ सीवान के 2 बाशिंदे गोश्त फरोख्त कर रहे थे। लोगों को शुबहा हुआ कि वो भी फरोख्त कर रहा है। इस दौरान एक नौजवान फरार हो गया लेकिन दूसरे नौजवान की गांव वालों ने बुरी तरह पिटाई शुरू कर दी। खबर मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और नौजवानों को लोगों से छुड़ाकर सीवान जिला के घरौंदा थाने के हवाले कर दिया। मरकजी जांच एजेंसियों के गलत इस्तेमाल से मुताल्लिक अपोजिशन के इल्जामात पर तबसरा करते हुए उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक ने कहा कि जांच एजेंसियों पर सवाल खड़ा करने वाले लीडर या पार्टियां खुद ही बदउनवानी में मुलव्विस हैं। मिस्टर पाठक ने जुमेरात को बीजेपी के रियासती दफ्तर में मीडिया नुमाइंदों से बातचीत में खत लिखने पर समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव समेत दीगर अहम अपोजिशन जमातों के मंशा पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि वजीर आजम मोदी को खत लिखने वाले ये लीडर और पार्टियां खुद कई तरह की बदउनवानियों में मुलव्विस हैं। जांच एजेंसियों और मरकजी हुकूमत पर इल्जाम लगाकर ये लोग अपनी बदउनवानी को छुपाना चाहते हैं। समाजवादी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी प्रोफेसर राम गोपाल यादव ने शुबह का इजहार किया है कि पार्लिमानी इंतखाबात से पहले बीजेपी ईडी का इस्तेमाल अपोजिशन लीडरों को हरासा करने के लिए कर सकती है। मिस्टर यादव ने जुमेरात को UNI से कहा कि ईडी जांच के बहाने साल 2024 के आम इंतखाबात से पहले अपोजिशन के हर बड़े लीडर को जेल में डाला जा सकता है। उन्होंने कहा कि इख्तिदार में बैठे लोग सोचते हैं कि लोगों को जेल में डालकर उन्हें दहशतज़दा करके उन्हें दबाव में लाया जा सकता है। उन्होंने कहा कि हकीकत में बीजेपी के लीडरों ने तारीख से कुछ नहीं सीखा और न वो सीखना चाहते हैं। प्रोफेसर यादव ने कहा हर कोई उस शख्स की तारीख को जानता है जिसकी क़यादत में इस तरह की कार्रवाई उत्तर प्रदेश में की जा रही है। उत्तर प्रदेश हुकूमत जेलों में बंद ऐसे कैदियों के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ट्रायल शुरू करने की तैयारी कर रही है जिनकी 1 साल से ज्यादा वक्त से
سے عدالت کے سامنے پیشی نہیں ہو سکی ہے۔ چیف سیکرٹری کے سامنے جیل انتظامیہ اور محکمہ اصلاحات کی جانب سے اس سلسلے میں تجویز پیش کی گئی ہے۔ اس تجویز پر وزیر اعلیٰ کی مہر لگنے کے بعد اسے عمل میں باقاعدہ لایا جائے گا۔ محکمے کی جانب سے پیش کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق کل 2032 ایسے قیدی مختلف جیلوں میں بند ہیں جن کی 1 سال یا اس سے زیادہ وقت سے عدالت میں پیشی نہیں ہو سکی ہے۔ ان میں ایودھیا ڈویژن کے 16، لکھنؤ کے 55، کانپور کے 8، وارانسی کے 10، پریاگ راج کے 5، میرٹھ کے 41، گورکھپور کے 24، بریلی کے 28 اور آگرہ کے 45 قیدی شامل ہیں۔ مفتی ابوالعرفان میاں فرنگی محلی قاضی شہر لکھنؤ کی سرپرستی میں درگاہ نظامیہ باغ مولوی انوار میں علماء فرنگی محل کے عرس کا انعقاد کیا گیا، جس میں مریدین نے علامہ شمس العلماء عبدالحلیم فرنگی محلی اور ان کے چھوٹے صاحبزادے شمس العلماء مولانا عبدالحمید فرنگی محلی کے لیے فاتحہ خوانی کے بعد ایصال ثواب میں شرکت کی۔ مفتی عرفان میاں فرنگی محلی سجادہ نشین نے تمام بزرگوں کے لیے ایصال ثواب کیا اور دعا کی کہ اللہ اپنی خصوصی برکت سے پورے ملک میں خوشی اور ترقی عطا فرما، پورے ملک میں امن و امان اخوت کو بڑھا دے۔ اس موقع پر تمام مذاہب کے افراد نے درگاہ شریف میں شرکت کی اور گنگا جمنی تہذیب کو ثابت کرتے ہوئے ملک میں یکجہتی کی مثال قائم کی۔ وشو ہندو پریشد کے بین الاقوامی ورکنگ صدر آلوک کمار نے کہا ہے کہ دیگر مذاہب کے مقابلے میں مسلمانوں میں آبادی میں اضافے کی شرح زیادہ ہونے کی وجہ سے توازن بگڑ رہا ہے۔ آلوک کمار جمعرات کو باغپت میں ایک پروگرام کے بعد صحافیوں سے بات کر رہے تھے۔ اس دوران انہوں نے کہا کہ کم عمری کی شادی اور کسی ایک مذہب کے لوگوں میں زیادہ بچے پیدا کرنا معاشرے کے لیے بڑی خطرناک علامت ہے۔ انہوں نے کہا کہ بڑھتی ہوئی آبادی کے پیش نظر حکومت جلد پالیسی لائے اور جن مذاہب کی آبادی میں اضافے کی شرح باقیوں سے زیادہ ہے وہ بھی اپنی شرح کو کم کریں۔ انہوں نے کہا کہ اس کے لیے کوشش بھی ہونی چاہیے اور قانون بھی ہونا چاہیے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق روس نے کہا ہے کہ اس کی فوج نے یوکرین کے شہر بخمود کے مشرقی حصے پر مکمل طور پر کنٹرول حاصل کر لیا ہے۔ دعویٰ کیا گیا ہے کہ بخمود پر قبضہ کرنے کی روسی مہم کی قیادت کرنے والے ان کے جنگجو شہر کے مشرقی حصے پر قبضہ کر چکے ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ دریائے بخمود کے مشرق کی ہر چیز مکمل طور پر روسی فورس کے کنٹرول میں ہے۔ دوسری جانب یوکرین کی مشرقی ملٹری کمان کے ترجمان نے پبلک ٹیلی ویژن کو بتایا کہ بخمود میں ہمارے فوجیوں کا بنیادی کام دشمن کی جنگی صلاحیت کو پسپا کرنا، ان کی جنگی صلاحیتوں کو ضائع کرنا ہے۔ امریکی زیر قیادت فوجی اتحاد کے سربراہ نے کہا ہے کہ ہم اس بات کو مسترد نہیں کر سکتے کہ آنے والے دنوں میں بخمود پر قبضہ ہو سکتا ہے۔ امریکہ نے روسی تیل کمپنی کے $25 ملین کے ایک ہوائی جہاز کے وارنٹ جاری کر دیے ہیں۔ ایک بیان کے مطابق ریاستہائے متحدہ کی حکومت نے $25 ملین مالیت کے روسی طیارے کو ضبط کرنے کی درخواست کی ہے اور وارنٹ بھی حاصل کر لیا ہے۔ امریکی ساخت کے ہوائی جہاز پر الزام ہے کہ اس نے 2022 میں یوکرین پر ماسکو کے حملے کے بعد نافذ کردہ امریکی قانون اور پابندیوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ایک بیرون ملک سے روس کا سفر کیا تھا۔ امریکی اٹارنی دفتر کے بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ طیارہ آخری بار 2014 میں امریکہ آیا تھا، لیکن امریکہ کا الزام ہے کہ طیارے نے وفاقی قانون خلاف ورزی کرتے ہوئے کم از کم 7 مرتبہ روس کے اندر اور باہر اڑان بھری ہے۔ عراقی حکومت کے ترجمان نے امریکی وزیر جنگ اور عراقی وزیر اعظم کی ملاقات کے بارے میں کہا کہ اس ملاقات میں جس بنیادی نقطے پر عراقی وزیر اعظم نے زور دیا وہ یہ ہے کہ عراق کو غیر ملکی فوجوں کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ عراقی وزیر اعظم نے اس بات پر زور دیا ہے کہ ساری کوششیں عراقی فوج کو ٹریننگ دینے اور عراق میں باقی بچے داعشی عناصر کا خاتمہ کرنے کے لیے انٹیلیجنس کے شعبے میں تعاون مزید مستحکم بنانے پر مرکوز ہونی چاہیے۔ بغداد اور واشنگٹن کے درمیان ہونے والے مذاکرات کے کئی دور ہونے اور عراقی پارلیمنٹ کے بل کی منظوری کے باوجود امریکہ ابھی تک عراق سے باہر ہی نکلا ہے اور وہ عراقی پارلیمنٹ کے بل کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ جارجیا کی حکمران جماعت ڈریم نے آج جمعرات 9 مارچ کو بتایا ہے کہ اس نے اپنا غیر ملکی ایجنٹ سے متعلق متنازعہ بل واپس لے لیا ہے۔ ڈریم پارٹی کا یہ اعلان اس بل کے خلاف پرتشدد مظاہروں اور اس تنقید کے بعد سامنے آیا ہے کہ یہ مجوزہ قانون آمنہ رجحان کی نمائندگی کرتا ہے۔ اپنے بیان میں پارٹی کا کہنا تھا کہ وہ اسے غیر مشروط طور پر واپس لے رہی ہے۔ اس مجوزہ بل میں کہا گیا تھا کہ جن غیر سرکاری تنظیموں اور میڈیا اداروں کو 20% یا اس سے زیادہ مالی وسائل بیرون ملک سے ملتے ہوں گے ان کی درجہ بندی بطور غیر ملکی ایجنٹ کی جائے گی۔ جارجیا میں یورپی یونین کے وفد نے ڈریم پارٹی کے اقدام کا خیر مقدم کیا ہے۔ جرمنی میں مقیم عارف نقوی کی تازہ انگریزی کتاب جرمنی میں میرے 60 برس کی آن لائن عالمی رسم اجرا زوم پر کی گئی۔ پروفیسر شارف دولوی نے لکھنؤ یونیورسٹی میں عارف نقوی کے ساتھ گزارے ہوئے دنوں اور سرگرمیوں نیز جرمنی جانے کی تیاریوں پر روشنی ڈالی اور ان کی ادبی خدمات کا ذکر کیا۔ پروفیسر اسلم جمشید پوری نے عارف نقوی کو ہمہ جہت ادیب بتاتے ہوئے ان کے لکھے ہوئے افسانوں، ڈراموں، نظموں، غزلوں اور مضامین اور ان کے نام مشاہیر کے خطوط کی تعریف کی۔ یونیورسٹی برلن کے پروفیسر یواخیم اوسٹر ہیلڈ نے
اس دور کا ذکر کیا جب عارف نقوی برلن کے یونیورسٹی میں اردو اور ہندی پڑھاتے تھے۔ محترمہ شردھا شرما نے اردو انجمن کے جلسوں اور عارف نقوی کی خدمات کو سراہتے ہوئے عارف نقوی کی تعریف میں اپنی لکھی ہوئی ایک نظم بھی پڑھ کر سنائی۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔